کھانا بھی سامنے جا رہے ترس آتا ہے ہمیں نا دکھ اندر سے نا اتنا درد ہوتا ہے دیکھ کے سن کے بھی اتنا روح کانپ جاتی ہے ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہمارے آفیسرس کا یہ حال مطلب کیسی یار یہ کیوں انسانیت نہیں ہے یہ انسانوں والا کام نہیں ہے ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو پکچر نظر آئیں گے جو ان کو حال کیا اس طرح اس نے پولیس کا خوف ختم کر یہ نظیم نیم صاحبہ مکبر یہ لڑکا ہے یہ لڑکا یہ جا رہے ہیں اکی اللہ یہ جو لوگ ہاں بچے ادھر آ جاؤ یار کی مسئلہ کیا میں نے ادھر بھاگ کیوں رہے ہو کیا مسئلہ کیا ہے کہاں پہ میں کیوں بھاگ کیوں رہے ہیں بھاگ کیوں رہے ہو بھاگ کیوں رہے ہو بولٹ مار یار انہوں ڈال دے اچھا بولٹ ڈالنے میں تو یار نبڑنے میں ہیں بولٹ تو مارا نا نبڑنے میں پھر میرا مسئلہ کیا میں نے کیوں یار پھر بجے کیوں جے یہ یہاں سارا مسئلہ نہیں یار میں اندر ڈیوٹی کر رہا ہوں لڑکے نے بجا دیا ہے وہ تھانے میں یہ ہے لڑکے سر میری بات مجھے مار کے گولی مارنے لگے تھے سر گولی اسے پوچھا لڑکا بھگا کہاں لے گیا السلام علیکم دوستو آپ دیکھیں یہ المیہ ہے ہمارے پاکستان کا ہمیں دل کرتا ہے ہم ڈوب کے مر جائیں ہم پولیس والے ہو کے بھی ہمارا یہ حال ہے کہ آرمی والے ایک آرمی والے کے دو بھائی ڈاکو ہوں پولیس ان کے خلاف آپریشن کرے اور پھر اس کے ساتھ یہ ہو کہ آرمی 40-50 جنے لے کے آئے ایل ایم جیز توپیں سب کچھ اپنی مسلح ہو کے آئیں رائفل وغیرہ لے کے آئیں انہوں نے ہمارے ڈی وی آر نکالے سب سے پہلے انہوں نے آ کے بدماشی کی تھانے پہ قبضہ کیا یہ دیکھے ہمارے افسران کو حوالات میں لے جا کے ملزموں کے سامنے مارا پیٹا تشدد کیا بلٹ دے رہے ہیں یہ دیکھیں سارے حوالات میں سے ملزم یہ دیکھیں کئی بھاگے کئیوں کو پتہ نہیں کدھر گئے کیا ہے کیا نہیں ہے یہ کیا ہے یہ پاکستان ہے اب سی ایم صاحبہ کہاں ہے اب دیکھتے ہیں سی ایم صاحبہ کے اندر کتنی پاور ہے دیکھ لیتے ہیں وہ کیا کرتی ہے باتیں تو بہت بنانی آتی ہے لوگوں کو اب دیکھتے ہیں عوام کیا کرتی ہے ہم بھی تو عوام کی حفاظت کے لیے ہیں نا اب دیکھتے ہیں کون سی میڈیا آگے آتی ہے سامنے آیا پچھاڑا گیا بالکل پچھاڑا گیا